آج آپ سب کو یہاں پہ بلانے کا مقصد یہ ہے کہ آخر پاکستان نظریاتی پارٹی چاہتی کیا ہے، پاکستان نظریاتی پارٹی کا مطالبہ کیا ہے۔ پاکستان نظریاتی پارٹی دو نہیں ایک پاکستان یعنی خود مختار پاکستان چاہتی ہے۔ اب پاکستان ایک خود مختار ریاست کیسے بنے گا؟ جب ہم اپنی اس ریاست کو قرضوں سے پاک کر دیں گے پاکستان ایک خود مختار ریاست بنے گا۔ اور پاکستان نظریاتی پارٹی ایک ایسی ریاست دیکھنا چاہتی ہے کہ جس کے فیصلے وائٹ ہاؤس میں نہ ہوں بلکہ پاکستان کے ایوانوں میں ہوں، ایک ایسی ریاست دیکھنا چاہتی ہے کہ جو اپنے فیصلے خود کرے، ایک ایسی ریاست دیکھنا چاہتی ہے کہ جس کے لیے صوفی برکت رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ پاکستان کے ہاں اور نہ میں اقوام عالم کے فیصلے ہوں گے۔ دوسرا معاملہ جو اس وقت آئینی ترمیم کے حوالے سے کرنٹ ایشو بھی ہے اور پاکستان کی پولیٹکس میں ان ہے، پاکستان نظریاتی پارٹی اپنا واضح موقف رکھتی ہے کہ جو آئینی ترمیم اس وقت کی جا رہی ہیں، دیکھیں آئینی عدالت کا قیام ہم اس کے خلاف نہیں ہیں، لیکن ہمارا اس کے اندر موقف یہ ہے کہ آئینی عدالت اگر بنانی ہے تو وہ آئین اور قانون کے مطابق بنائی جائے، اس کے اندر یہ چیز واضح قرار دی جائے کہ جو ہمارا آئین پاکستان ہے اس کے مطابق رول آف لا کی امپلیمنٹیشن ہو۔ جو ملک رول آف لا کی امپلیمنٹیشن نہیں کرتا وہ ملک کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا۔ اور دوسرا مطالبہ آج پاکستان نظریاتی پارٹی آپ کے اس پلیٹ فارم سے یہ مطالبہ کرتی ہے کہ جو چیف جسٹس کی تقرری کا نوٹیفیکیشن رکا ہوا ہے، پاکستان نظریاتی پارٹی آج پرزور مطالبہ کرتی ہے کہ اس نوٹیفیکیشن کو فل فور جاری کیا جائے۔ اور تیسرا مطالبہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی جو آپ کی، میری اور اس قوم کی بیٹی ہے، جو اغیار کے ہاتھوں میں ہے، ہمارے فارم 47 کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو اس وقت یو این میں ہیں، یو این کے اجلاس میں ہیں، میں ان کو آپ کے اس میڈیا کے توسط سے پیغام دینا چاہتا ہوں کہ کتنا اچھا ہوگا کہ آپ جس جہاز میں یو این کا جلسہ، یو این کے اجلاس کو اٹینڈ کرنے کے لیے گئے ہیں، اسی اجلاس میں واپس، اسی جہاز میں آپ اگر واپس ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو لے کر آئیں گے تو یہ قوم آپ کا اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر استقبال کرے گی۔